لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله مولانا العظيم. آج کی گفتگو کا موضوع حیات شہداء ہے اور یہ فلسفہ شہادت کے سلسلے کا دوسرا پہلو ہے. پچھلے جمعہ کے خطبے میں ہم نے شہادت کے مختلف معنی اور مطالب پر روشنی ڈالتے ہوئے شہادت کی حقیقت اور اس کے فلسفہ کا ذکر کیا تھا. آج ہم نے اس عمل کا جائزہ لینا ہے کہ شہید کس طرح زندہ ہوتے ہیں. جیسا کہ میں نے پچھلے خطبے میں عرض کیا کہ شہداء کی زندگی مسلمات میں سے قرآن حکیم اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و حدیث شہیدوں کی زندگی پر کئی اعتبارات سے روشنی ڈالتی ہے. یہاں تک کہ اللہ رب العزت نے حیات شہداء کو اس حد تک اٹل اور ناقابل انکار حقیقت کے طور پہ بیان فرمایا کہ شہداء کو مردہ کہنا عزو شرع منع فرما دیا ہے. ارشاد ہوا کہ جو لوگ خدا کی راہ میں قتل کر دیے گئے جنہوں نے رضائے الہی کے لیے جان شہادت نوش کر لیا ان کو کسی حال میں بھی مردہ نہ کرو, اس لیے کہ وہ زندہ ہیں. قبل اس کے کہ ہم شہداء کی زندگی پر گفتگو کریں یہ بیان کرنا ضروری ہے کہ زندگی کہتے کسے, موت اور حیات میں کیا فرق ہے. عام طور پہ یہ تصور کیا جاتا ہے کہ روح کا تعلق اگر بدن کے ساتھ قائم رہے تو اسے حیات کہتے ہیں اور روح کا تعلق بدن سے کٹ جائے تو اسے موت کہتے ہیں. لیکن یہ بات ذہن نشین کروا دیجیے کہ روح اور بدن کا تعلق پھر حقیقت نہ حیات ہے اور روح اور بدن کے تعلق کا کٹ جانا پھر حقیقت نہ موت ہے. یہ چیز موت اور حیات کی دلالتی اور علامتی تعریف ہے. حقیقی تعریف حیات کی روح اور بدن کا تعلق نہیں, اور اسی طرح حقیقی تعریف موت کی روح اور بدن کے تعلق کا کٹ جانا نہیں. علماء محققین نے حیات کے تین معنی بیان کیے. ایک یہ کہ حیات قوت نامیہ کا نام ہے, دوسرے یہ کہ حیات قوت حادثہ کا نام ہے, تیسرے یہ کہ حیات قوت عاقلہ کا نام ہے. قوت نامیہ سے مراد کسی جسم میں نشو و نما پانے کی قوت اور صلاحیت. اگر کوئی جسم اپنے اندر صفت نمو رکھتا ہو, نمو کہتے ہیں بڑھنا, جس جسم میں اضافہ ہو, ترقی ہو, اس میں انجذاب ہو, کسی چیز کو جذب کر سکے, کسی چیز کو اپنے اندر سے خارج کر سکے, اس میں کمی بیشی ہو سکے, اور وہ جسم اگر نشو و نما پا سکے تو نشو و نما پانے والے جسم کو زندہ جسم کہتے ہیں اور نشو و نما پانے کی صفت کو حیات کہا جاتا ہے. اور اگر کسی شے میں صفت نمو موجود نہ ہو, یعنی کوئی شے نشو و نما نہ پا سکتی ہو, تو اس کو مردہ کہتے ہیں اور صفت نمو کے فقدان کو موت کہتے ہیں. اب اس معنی کے اعتبار سے تمام جمادات یعنی پتھر اور زمین اور مٹی یہ مردہ,
ان میں موت کی صفت پائی جاتی ہے، اور نباتات یعنی سبزیاں، درخت اور پھول، شجر، ان میں چونکہ صفت نشو و نما ہے، بڑھنے کی صفت ہے، اس لیے ان کے اندر حیات پائی جاتی ہے. اور اگر اسی مردہ زمین پر بارش ہو جائے اور زمین کا سینہ بیجوں کو نشو و نما دینے لگ پڑے تو پھر مردہ زمین کو بھی زندہ زمین کا نام دیا جاتا ہے. اس لیے قرآن حکیم میں ارشاد ہے کہ ہم نے بارش نازل فرما کر مردہ زمین کو زندگی عطا کر دی، ہم نے زمین کو موت کے بعد زندگی عطا کر دی، یعنی زمین، مٹی اور حجر، اس میں نشو و نما پانے، بڑھنے کی صفت نہ تھی، لیکن پانی کی وساطت سے ہم نے اس کے اندر صفت نمو پیدا کر دی. تو گویا پانی حیات پیدا کرتا ہے اور موت کا ازالہ کرتا ہے. اس لیے ارشاد فرمایا گیا وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہم نے کائنات کی ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا. تو جو چیز تر ہے اس کا تر ہونا، سرسبز ہونا نشو و نما پانے کی علامت ہے، اور جو چیز نشو و نما پاتی ہے وہ زندہ، اور جو صفت نمو سے خالی ہے وہ مردہ. اس لیے حضور نے فرمایا کہ درخت یا پتے یا پھول جب تک تر و تازہ اور سرسبز رہتے ہیں وہ خدا کی تسبیح کرتے رہتے ہیں، کیونکہ خدا کی تسبیح کرنا ان کے زندہ رہنے کی علامت ہے. کھانا جب تک تر و تازہ رہتا ہے تو وہ خدا کی تسبیح کرتا رہتا ہے. اس لیے باسی کیے بغیر تر و تازہ کھانا کھانا یہ کار ثواب بھی ہے اور سنت بھی ہے. تو پہلی تعریف حیات کی صفت نمو ہے، اور موت کی نشو و نما کا فقدان. اس اعتبار سے نباتات زندہ ہیں اور جمادات مردہ. دوسری تعریف حیات کی قوت حادثہ، اگر کسی شے میں کوئی حس موجود ہو، یعنی کسی چیز کو محسوس کرنے کی صلاحیت نہیں، کوئی شے کسی وجود کو دیکھ سکے، کسی آواز کو سن سکے، کسی ذائقے کو چکھ سکے، کسی شے کو چھو سکے، کسی بو کو سونگھ سکے، تو اگر کسی بھی قسم کی حس یعنی محسوس کرنے اور معلوم کرنے کی قوت اگر کسی جسم میں پائی جائے تو اس قوت اور صلاحیت کا نام حیات ہے. اور اگر کسی چیز کو محسوس اور معلوم کرنے کی قوت موجود نہ ہو تو اس قوت حادثہ کے فقدان کا نام موت. اس لحاظ سے عالم آخرت اور عالم برزخ باوجود اس کے کہ ہم عرف عام میں اسے موت کی دنیا کہتے ہیں، لیکن وہاں چونکہ حس اور ادراک اور علم کی ساری صفتیں موجود ہیں، اس لیے اللہ رب العزت نے عالم آخرت کو عالم حیات کہا. تو گویا محسوس کرنا حیات ہے اور محسوس نہ کر سکنا موت. اور تیسری تعریف حیات کی قوت عاقلہ، اگر کسی میں عقل اور شعور کی صفت ہو، کوئی کسی کو سمجھ سکے، اس کا شعور اسے نصیب ہو، تو شعور بذات خود حیات ہے اور عقل اور شعور کا فقدان بذات خود موت. اب اگر تینوں تعریفات کو جمع کیا جائے تو حیات نشو و نما پانے کا نام ہے، حیات کسی وجود کو محسوس اور معلوم کرنے کا نام ہے، حیات عقل اور شعور کا نام ہے، جبکہ موت نشو و نما کے فقدان کا نام ہے، موت حس اور علم و ادراک کے فقدان کا نام ہے، اور موت عقل اور شعور کے فقدان کا نام ہے. اب رہ گئی یہ تعریف کہ بعض علماء نے جسم اور روح کے تعلق کو حیات کہا اور جسم اور روح کے تعلق کے کٹ جانے کو موت کہا، تو یہ بات ذہن نشین فرما لیجئے کہ یہ تعریف دلالتی اور علامتی تعریف ہے. فی الواقع موت نہ روح کے جسم سے جدا ہونے کا نام ہے، اس لیے کہ وہ وجود جنہیں جسم ہی حاصل نہیں جو سراسر روح ہیں اور وہ زندہ ہیں،
تو پھر روح اور جسم کا تعلق نہ حیات قرار پایا اور روح اور جسم کے تعلق کا کٹ جانا نہ موت قرار پایا. لہذا روح اور جسم کے تعلق کو حیات اس لیے کہتے ہیں کہ عقل و شعور کا اظہار، صفت حس اور ادراک اور علم کا اظہار، اور نشو و نما کی صفتوں کا اظہار، یعنی زندگی کی موجودگی کا احساس جسم اور روح کے تعلق سے ظاہر ہوتا ہے. اور جسم اور روح کا تعلق کٹ جائے تو حیات کی صفت ظاہر ہونا بند ہو جاتی ہے. تو گویا موت، روح اور جسم کا تعلق حیات کو ظاہر کرنے والی شے ہے، بذات خود حیات نہیں ہے. اور جسم اور روح کے تعلق کا کٹ جانا موت کو ظاہر کرنے والی شے ہے، بذات خود موت نہیں ہے. اس لیے یہ ممکن ہے کہ جسم اور روح تعلق قائم ہو لیکن عقل اور شعور کی صفت نہ ہو، نشو و نما باقی نہ رہے، حس اور علم و ادراک کا فقدان ہو جائے. تو جسم اور روح کا تعلق ہو لیکن تعلق کے باوجود اس تعلق کو موت کا نام دیا جائے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ جسم اور روح کا کوئی تعلق آپس میں نہ ہو لیکن اس کے باوجود ادراک کی صفت بھی ہو، فہم کی صفت بھی ہو، عقل و شعور کی صفت بھی ہو، تو روح اور جسم دونوں اکٹھے نہ ہو لیکن اس کے باوجود حیات پائی جا سکتی. اب آئیے اس تمہید کو سمجھنے کے لیے میں صحیح بخاری کی ایک حدیث آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ اقدس میں حضور کا یہ معمول تھا کہ کھجور کے خشک تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر جمعہ کا خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے. مسجد نبوی میں کوئی ممبر نہ تھا، کوئی کرسی نہ تھی، کھجور کا خشک مردہ تنا مسجد نبوی میں تھا. حضور اپنے جسم اطہر کو اس کے ساتھ مس کر کے ٹیک لگا کر جمعے کا خطبہ ارشاد فرمایا کرتے. حضور کی ایک صحابیہ تھی، اس کا بیٹا لکڑی کا کام کرتا تھا. اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو میرا بیٹا آپ کے لیے خطبے کی خاطر ممبر تیار کر دے. حضور نے خوشی سے اجازت مرحمت فرما دی. حضور کے اس صحابی نے ممبر تیار کیا. جب پہلا جمعہ ممبر کی تیاری کے بعد آیا تو حضور کھجور کے خشک تنے کو چھوڑ کر اس ممبر پر جلوہ گر ہو گئے اور جمعے کا خطبہ حضور نے شروع کیا. صحیح بخاری کے لفظ ہے، فلما بوزیا لہ المنبر سمعنا للجزع مثل اصوات الاشارۃ حتی نزل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ووضع یده علیہ. جب حضور کے لیے منبر مسجد نبوی میں رکھ دیا گیا، حضور نے کھجور کے خشک تنے کو چھوڑ کر منبر پر استراحت فرمائی اور منبر پر بیٹھ کے جب خطبہ صادر فرمانے لگے تو حدیث کے لفظ ہیں، صحابہ کرام کہتے کہ جب حضور پہلے دن اس کھجور کے خشک تنے سے جدا ہوئے اور منبر پر جلوہ گر ہوئے تو کھجور کا خشک تنا آہو پتا کر کے زارو قطار ہونا شروع کر دیا اور اتنی چیخ اور پکار بلند ہوئی اس کھجور کے تنے سے کہ صحیح بخاری کی روایت ہے، صحابہ کہتے ہیں یوں محسوس ہوتا تھا جس طرح کوئی اونٹنی ہو، گم کردہ اولاد اونٹنیاں، اونٹنیوں کی اولاد گم ہو جائے تو وہ جنگل بیابان میں اپنے بچوں کو نہ پا کر تڑپ کر ہجر اور فراق کی کیفیت میں جس طرح روتی ہے، اس طرح کھجور کے خشک تنے سے رونے کی آواز آ رہی تھی. یہاں تک کہ حضور ممبر سے نیچے تشریف لائے، حضور نے اس کھجور کے خشک تنے پر دست شفقت رکھ لیا. حضور نے دست مبارک رکھا، کھجور کے تنے نے رونا بند کر دیا اور سسکیاں لے لے کر وہ تنا خاموش ہو گیا. صحابہ کہتے ہیں اس تنے کے رونے کی آواز اتنی درد بھری آواز تھی کہ اگر اس کا رونا جاری رہتا اور تاجدار کائنات اپنے دست شفقت کے ساتھ اسے خاموش نہ کرتے تو قریب تھا کہ اس کا رونا سن کر ہم صحابہ کے جگر پڑ جاتے. کھجور کا خشک تنا، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ ایک ایسا مردہ جسم تھا جس کے ساتھ روح کا کوئی تعلق نہ تھا، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کے ساتھ بغیر روح کے اس جسم میں حیات پیدا کر دی تھی. وہ زندگی کس طرح آ گئی کہ کھجور کے خشک تنے نے محسوس کیا کہ آج میرے آقا کا جسم میرے ساتھ مس نہیں ہو رہا.
اس نے دیکھا کہ آج حضور منبر پر جلوہ افروز ہے، اسے قوت گویائی نصیب ہو گئی، اسے قوت بصارت نصیب ہو گئی، اس نے دیکھا کہ حضور مجھ سے جدا ہو گئے، اس نے محسوس کیا کہ حضور کا جسم میرے ساتھ بس نہیں ہو رہا، اس کی قوت گویائی نے روت اور بلند آواز کے ذریعے اپنے درد اپنے ہجر اور فراق کی کیفیت کا اظہار کیا، اور پھر حضور نے جب منبر سے اتر کر اپنا دست شفقت اس کے اوپر رکھا تو اس کی قوت حادثہ نے اسے بتایا کہ اب میرے پیارے کا ہاتھ مجھ پہ پڑا، اور وہ سسکیاں لے کر خاموش ہو گیا۔ روح کی یہ ساری علامتیں، قوت حادثہ بھی پائی گئی، قوت باخرہ بھی پائی گئی، قوت گویائی بھی پائی گئی، ساری قوتیں جو حیات کے ثبوت کے لیے لازمہ ہوا کرتی ہیں۔ کھجور کے خشک تنے میں جسے استن حنانہ کہتے ہیں وہ پائی گئی، لیکن جسم روح کے بغیر تھا۔ تو اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ ممکن ہے کہ جسم اور روح کا باہمی تعلق نہ ہو، لیکن کسی سبب سے اگر یہ ہاتھ عقل و شعور اور گویائی کی قوت کہ تمہارے ہاتھ میں جو کچھ چھپا ہے میں بتاؤں یا یہ خود میرا کلمہ پڑھ کر اپنے وجود کا اظہار کرنا، اگر یہی بتا دے تو اس سے بڑھ کے آپ کی صداقت اور حقانیت کی دری دور کیا ہوگی۔ حضور نے ایک نگاہ حیات افزا کی ابو جہل کی ہاتھ کی طرف، تو اندر کی کنکریوں نے کلمہ پڑھ کے حضور کی سالت کی شہادت کا، اب ان کنکریوں نے حضور کو سامنے کھڑے بھی دیکھ لیا اور یہ بھی سن لیا کہ ابو جہل ہمارے آقا کی رسالت کی تصدیق پر دلیل چاہتا ہے۔ اس کنکریوں میں نہ کوئی جسم تھا نہ کوئی روح تھی، اور اگر جسم سے روح جدا ہو جائے تو جدا شدہ روح کو جسم میں لوٹا کر زندہ کرنا یہ تو آسان بات ہے، اس لیے کہ کان بھی پہلے سے موجود ہیں، آنکھیں بھی پہلے سے موجود ہیں، زبان بھی پہلے سے موجود ہے، تمام حواس اور ادراک کے آلات تو موجود ہیں، بس روح جسم سے خارج ہو گئی، روح جسم میں لوٹے تو تمام آلات اپنا فنکشن پھر سے شروع کر دیتے ہیں۔ جس طرح ایک کارخانہ چل رہا ہو، بجلی چلی جائے تو پھر کارخانے کا سارا نظام تو قائم دائم ہے، لیکن وہی بجلی اگر لوٹ آئے تو صرف بجلی کے لوٹ آنے سے زندگی پھر تازہ ہو جائے۔ یہ زندگی کا لوٹایا جانا جو موجودہ احیاء موتا کا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا قرآن میں مذکور ہے، یہ معجزہ احیاء موتا کے معجزہ مستحقی کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا، اس لیے کہ کسی صحیح سالم انسانی جسم میں روح کو لوٹا کر حیات ظاہر کر دینا یہ تو ادنا بات ہے، لیکن زندگی کا وہ معجزہ بہت بلند ہے کہ نہ کان ہو کنکریوں کے لیکن سن سکے، نہ زبان ہو لیکن بول سکے، نہ آنکھ ہو لیکن دیکھ سکے، نہ قوت گویائی ہو لیکن بول سکے، یعنی جسم اور تمام آلات کا بھی فقدہ ہو لیکن ایک توجہ سے اس میں حیات۔ تو نقطہ جو غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ حیات روح اور جسم کے تعلق کا نام نہیں بلکہ حس ادراک اور عقل و شعور کے پائے جانے کا نام ہے، خواہ یہ حس روح کے تعلق کی وجہ سے ثابت ہو جائے اور خواہ روح موجود ہونے کے باوجود ثابت ہو۔ جب ایک انسان پر سکتے کی کیفیت طاری ہوتی تو روح جسم میں ہی ہوتی، لیکن وہ شخص نہ سن سکتا ہے، نہ دیکھ سکتا ہے، نہ چکھ سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ محسوس کر سکتا ہے، نہ اپنے شعور کی کیفیت بہتی رہتی ہے، تو جسم اور روح کا تعلق قائم ہے لیکن وہ زندگی سراسر موت سے عبارت ہے۔ تو گویا حیات ان صفتوں کے پائے جانے کا نام اور موت ان صفتوں کے نہ پائے جانے کا نام ہے۔ روح اور جسم کا تعلق یہ حیات کے ظہور کی علامت ہے، اور روح اور جسم کے تعلق کا کٹ جانا یہ موت کے ظہور کی علامت ہے۔ تو مرض یہ کر رہا تھا موت اور حیات کا یہ معنی سمجھ لینے کے بعد، اب اگر ذہن میں یہ سوال آئے کہ شہداء اور خدا کے یہ نیک بندے جب خدا کی راہ میں اپنی جان دے دیتے تو مر جانے کے بعد جب روح اور جسم کا تعلق ہی کٹ جاتا ہے تو پھر برزخ کے عالم میں اور قبر کے عالم میں ان کا زندہ رہنے کا سوال کس طرح پیدا ہوتا ہے؟ میں اسی شبہ کا پہلے سے ازالہ کر دینا چاہتا تھا کہ جو لوگ زندگی کو
روح اور جسم کے تعلق سے عبارت جانتے ہیں وہ غلط فہمی کا شکار ہے. اس لیے کہ حیات جسم اور روح کے تعلق کا نام نہیں. روح جسم سے جدا ہو تو پھر بھی جسم زندہ ہو سکتا ہے, اور روح جسم کے اندر ہو تو پھر بھی جسم مردہ ہو سکتا ہے. لہذا جب شہداء خدا کی بارگاہ میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں, اپنی زندگی کا نذرانہ پیش کرتے ہیں, تو خدا کی ذات انہیں اس شہادت کے عوض وہ زندگی عطا کرتی ہے جس زندگی کی عظمت اور جس زندگی کی قوت اور تاثیر کا کوئی انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. اس کے دو سبب ہیں, بعد از مرگ شہیدوں کے زندہ ہونے کے دو سبب ہیں. ایک تو یہ کہ اللہ رب العزت نے ایک آفاقی کلیہ بیان فرمایا, ہر جزاء الاحسان الا الاحسان, خدا کی ذات انہیں احسان کا بدلہ احسان کی صورت میں عطا کرنے کی تنقید کرتی ہے. یہ خدا کا حکم ہے کہ کوئی شخص احسان کرے تو احسان کا بدلہ احسان ہی کے ساتھ چکایا ہو. یہاں تک کہ قرآن نے یوں کہا کہ جب کوئی شخص تم پر سلام کہے اس سے بہتر سلام کا جواب دیا ہو. کوئی تمہیں کہے السلام علیکم, یہ سلامتی کی دعا ہے, تو حضور نے فرمایا کہ جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس نے ایک دعا دی, تم جواب میں اسے تین دعائیں دیا کرتے. اس لیے کہ جو کوئی تم سے بھلائی کے ساتھ پیش آئے, یہ انسانیت کا بندگی کا ادنا تقاضا ہے کہ بھلائی کرنے والے کے ساتھ اس سے بڑھ کر بھلائی کرے. وہ خدا جو انسانوں کو احسان کا بدلہ احسان کی صورت میں چکانے کا حکم دیتا ہے, جو بھلائی کا بدلہ بھلائی کی صورت میں ادا کرنے کا حکم دیتا ہے, جو سلامتی کی ایک دعا کو سلامتی کی تین دعاؤں سے بدلہ چکانے کی تعلیم دیتا ہے, وہ ذات خود کسی صورت میں بخیل نہیں ہو سکتی. وہ ذات کریم ہے, وہ ذات جواب ہے, اس کی جوابیت اس کی کریمیت اور اس کی رحمانیت کا تو یہ عالم ہے کہ کوئی اسے نہ مانے تو پھر بھی وہ اسے حصے محروم نہیں. جو شخص اس کی طرف ایک قدم بڑھتا ہے, خدا کی ذات 70 قدم آگے بڑھ کے اسے اپنے قریب لاتا ہے. بلکہ لوگ تو غفلت کی نیند سوتے ہیں اور وہ آسمان دنیا پہ اترتے اپنی زبان رحمت سے پکار پکار کے کہتا ہے, میرے بندوں غفلت کی نیند سونے والوں پچھلی آگ کی بابرکت گلیاں ہیں, میری رحمت تمہیں پکار پکار کے جھنجھوڑتی ہے, اٹھو میری رحمت کی طرف بخشنا چاہتا ہوں, ذرا بخشت کے لیے زبان ہو جاؤں, میں تم پہ لطف و کرم کرنا چاہتا ہوں لیکن ذرا زبان ہلا کر مجھ سے لطف و کرم کی خیرات تمام, میں تمہیں اپنے قرب اپنی میت کی لذتوں سے آشنا کرنا چاہتا ہوں لیکن ذرا اٹھ کر مجھے منانے کے لیے ایک آنسو تو بہا دوں گا. وہ ذات جو از خود اپنے بندوں پہ لطف و کرم کی نوازشات کرنا چاہتی ہے, اگر بندہ اس کے حضور اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دے تو وہ خدا اس زندگی کے بدلے کئی زندگیاں عطا نہ کرے تو یہ اس کے لطف و کرم کے اصول کے خلاف. اس لیے جب بندہ اپنی ایک زندگی خدا کی بارگاہ میں شہادت کی صورت میں پیش کرتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ بندہ نہ اپنی زندگی کا مالک ہے نہ اپنے مال اپنی آبرو کا مالک ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے ان کی جانیں خرید لی ہیں, ان کے مال خرید لیے ہیں, اور جان و مال خرید کر اس کے بدلے جنت عطا کر دی. کتنا کریم ہے وہ اللہ, اسے تمہاری جان و مال خریدنے کی ضرورت کیا تھی, جان اور مال کے تم مالک کب تھے کہ وہ تم سے خریدے, جان اور مال کا مالک تو پہلے ہی وہی تھا, اس نے امانت کے طور پہ تمہیں جان بھی عطا کی, اس نے امانت کے طور پہ تمہیں مال بھی عطا کیا, اس نے امانت کے طور پہ تمہیں عزت و آبرو بھی عطا کی. لیکن یہ اس کی سخاوتوں کا کتنا عجیب عالم ہے کہ اسی کا مال ہو اسی کی امانت ہو اور تمہاری عزت افزائی کے لیے تم سے خریدے, تمہاری عزت افزائی کے لیے تم سے خریدے, اپنی عطا کی ہوئی جان اپنی جنت دے کر کہے کہ جنت دے کر میں نے تم سے تمہاری جان خریدی. غالب کہتا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی, جان دی
دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اہل دل جانتے ہیں کہ خدا کی راہ میں جان لٹا کر بھی حق کے بندگی ادا نہیں ہوتا. اس لیے کہ کوئی اپنی متاع کسی کی خاطر لٹائے تو پھر محبت کا حق ادا ہوتا ہے. اگر جا قربان کر دی تو کیا دیا, یہ تو اسی کا عطا کرنا پڑ رہا تھا. اگر مال خدا کی راہ میں قربان کر دیا تو کیا قربانی کی, یہ تو عطا بھی اسی کی تھی. اور پھر یہ کیوں فرمایا, یہ بندوں کی حوصلہ افزائی کے لیے فرمایا, بندوں کی عزت افزائی کے لیے فرمایا. فرمایا کہ لوگوں کوئی شک نہیں کہ جان ہم نے تمہیں عطا کی ہے, مال ہم ہی نے تمہیں عطا کیا ہے, لیکن تمہیں ایک عرصے کے لیے اس متاع کا امین تو بنا دیا. تم امانت دار ہو, اب امانت دار ہونے کی حیثیت سے تمہیں جو محبت ہو گئی ہے اس جان سے, تمہیں جو محبت ہو گئی ہے اس مال کو کمانے کے باعث, اس مال سے ہم تم سے اپنی جنت کے عوض اسی جان کی محبت خریدنا چاہتے ہیں, اسی مال کی محبت خریدنا چاہتے ہیں, تمہارا امتحان لینا چاہتے ہیں کہ تمہیں ہمارا کل مزید ہے یا اپنی جان کی محبت, تمہیں ہمارا لطف و کرم مزید ہے یا اپنے مال اور عزت و آبرو کی محبت. کہ فرمایا کہ جو شخص جنت کا خواہاں ہے وہ اپنی جان بھی ہمارے ہاں بیچ دے, اپنا مال بھی ہمارے ہاں بیچ دے. تو گویا انسان کا جان اور مال کا نذرانہ پیش کرنا خدا اپنی بارگاہ میں ایک طرف تو خریداری کا سودا قرار دیتے اور دوسری طرف اس کو کہتے ہیں کہ یہ مجھ پہ قرض چڑھا رہے. مال کے لیے فرمایا وقرب اللہ قرضاً حسنا, یہ مجھ پر قرض چڑھا رہے ہو, عزت افزائی کی انتہا کر دی. فرمایا کہ اگر میری خاطر مال میری بارگاہ میں لٹاؤ گے تو وہ یوں سمجھو کہ مجھے قرض ادا, اگر میری خاطر جان لٹاؤ گے تو یوں سمجھو کہ وہ قرض ہے میرے پاس اور میں قرض چکائے بغیر کبھی نہیں رہتا. لہذا جو شخص جان کا نذرانہ پیش کرتا ہے خدا کی بارگاہ میں تو خدا کی ذات اس کے عمل کو احسان سے تعبیر کرتی. تو خدا کی بارگاہ میں جان دینا, زندگی قربان کرنا, یہ احسان ہے. اور ہر جزاء الاحسان عند الاحسان, خدا کی ذات ہر احسان کا بدلہ اس سے بہتر احسان کی صورت میں چکاتی ہے. اس لیے جو شخص خدا کی بارگاہ میں اپنی زندگی قربان کرتا ہے خدا اس کی شہادت کے بعد قیامت تک کے لیے اسے وہ زندگی عطا کرتی ہے جس زندگی کا تصور وہ اس پوری دنیا میں کبھی نہ کر سکتا. لہذا شہیدوں کا زندہ ہونا یہ خدا کی بارگاہ میں زندگی قربان کرنے کا بدلہ ہے. تو خدا زندگی کا بدلہ زندگی سے عطا کرتا ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ خدا کی ذات انسان کے احسان کے برابر احسان کر دے تو پھر اس کے صحیح اور جواب ہونے کا ضرور نہیں ہوتا. اس کا اصول کیا ہے, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جو شخص ایک نیکی خدا کی بارگاہ میں لے کے آئے خدا کی ذات اسی جیسی 10 نیکیوں کا اجر عطا کرتی. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقر کی کیفیت تھی, گھر میں کچھ کھانے کا نہ تھا, قرض کے طور پر 10 درہم کہیں سے لے کے آئے. گھر آ کر سیدہ عالم حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دیے اور فرمایا آپ ان 10 درہموں سے اپنے گھر کی ضرورتیں پوری کر لیجئے. اچانک ایسا ہوا کہ کوئی سائل, کوئی ضرورت مند آیا, اس نے سوال کیا اور اس جواد کائنات کی شکل دی. سیدہ عالم نے 10 کے 10 درہم اسی سائل کو ادا کیا. گھر میں وہی فقر اور وہی فاقہ رہا. حضرت علی شیر خدا کو یہ خبر نہ تھی, اگلے دن کسی شخص نے 90 درہم ان کو تحفتاً عطا کیے. 90 درہم لے کر وہ سوچ رہے تھے کہ یہ 90 درہم کہاں سے آئے. آپ نے حضرت فاطمہ الزہرا سے پوچھا کہ آج اللہ نے 90 درہم میری طرف بھیجے لیکن میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ 90 درہم کیسے آئے. سیدہ عالم
فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ میں نے 10 درہم خدا کی بارگاہ میں اس ضرورت مند کو عطا کر دیے تھے، اللہ نے اس کا اجر بڑھا کر عطا کیا ہے۔ فرمایا فاطمہ خدا کا تو یہ وعدہ ہے کہ ایک نیکی کا عوض 10 نیکیوں کی صورت میں ملتا ہے، اگر یہ 10 درہموں کا بدلہ ہے تو پھر 90 نہیں 100 درہم آنے چاہیے۔ ان لوگوں کا یقین خدا کی ذات پہ اتنا پختہ تھا۔ یہ 90 درہم کیوں آئے؟ اس وقت آپ نے جواب دیا کہ دیے تو میں نے 10 ہی تھے، لیکن مان خیال آیا کہ گھر کی ضرورت کے لیے ایک باقی رکھا، ایک رکھا، 9 خدا کی راہ میں دیے، اس خدا نے 9 کئی بس 90 درہم عطا کر دیے۔ تو ایک نیکی کئی بس 10 نیکیوں کی صورت میں ملتا ہے، اور جو شخص اپنی جان خدا کی راہ میں لٹا کر ایک نیکی کرتا ہے، خدا کی ذات ایک جان کئی بس اس شہید کو 10 زندگیاں عطا کرتی ہے۔ تو وہ شخص جو شہادت ایک مرتبہ پاتا ہے اس کو اتنی کبھی زندگی نصیب ہوتی ہے کہ وہ 10 زندوں سے بھی بہتر زندگی کا مالک ہے۔ وہ شہداء بعد از مرگ 10 زندگیوں کے مالک ہوتے ہیں، اس لیے ان کی زندگی کے تصرفات، ان کی زندگی کی برکات اور تاثیرات اتنی وسیع اور اتنی کثیر ہوتی ہے کہ کوئی شخص ان کا تصور نہیں کر سکتا۔ اب آپ ایک زندگی کی برکات کا اندازہ کریں، ایک شخص ایک زندگی کے باعث کہاں تک پہنچتا ہے، اور ترقی کرتا کرتا مہتاب، مریخ، اجرام فلکی اور کائنات عرض و سما کی مسعتوں کو پھیلا ہو جاتا ہے۔ یہ کثرت کے تصرفات ہے انسان کی ایک زندگی، اور یہ سارا کچھ انعام ایک زندگی میں جسمانی اور عقلی قوتوں کو بڑھانے کا نتیجہ ہے۔ اور اگر اس کے برعکس اس زندگی میں روح کی قوت کو بڑھایا جائے تو وہ انسان کا عقل و شعور جس نے کائنات عرض و سما کی وسعتوں کو اپنے دامن میں سمو لیا ہے، وہ انسان جس نے اس پوری برق اور بجلی کو جو آنن فانن چاہے تو کروڑوں انسانوں کو بسند کر دے، لیکن انسان کی عقل نے اس بجلی کو تانبے کی ایک تار کے اندر قید کر دیا، انسان کی عقل نے لاکھوں کروڑوں من وزنی جہازوں کو کبھی پانی پر تیرا دیا، کبھی ہواؤں میں اڑا دیا۔ یہ ایک انسان کی عقلی پرواز کا عالم ہے کہ وہ کائنات عرض و سما کی وسعتوں کو چیرتا ہے، کبھی سمندروں کی تہ پہ جاتا ہے، کبھی عرض و سما کی وسعتوں کو جاتا ہے۔ وہ شخص کبھی پانی میں آگ لگا کر آبی بخارات پا کر پانی کو اڑا دیتا ہے، کبھی لوہے کو پگھلا کر پانی کرتا ہے، کبھی پانی کو پگھلا کر ٹھوس کرتا ہے۔ اس شخص نے مادے کو توانائی میں بدل ڈالا، توانائی کو مادے میں بدل ڈالا، اس پوری کائنات کی وسعتیں، اس پوری کا کبھی پہاڑوں کے سینے چیر کر ریزہ ریزہ کر دیا، ہواؤں کے رخ ختم کر دیے، خلا پہ جہاز اور زندگی تک پہنچا دیا۔ ایک انسان اس ایک زندگی میں جب اپنے جسم مادی کو ترقی دیتا ہے تو تحت سراسے عرش مولا تک کائنات کی ساری وسعتیں اس کے دست قدرت میں دے دی جاتی، لیکن بغیر کسی اور ذریعے کے امریکہ اور انگلینڈ میں ہونے والے واقعات وہی انسان چشم مادی کے ساتھ یہاں بیٹھ کے دیکھتا، چاند پر سیر کرنے والے لوگوں کی گفتگو یہاں سنتا، زمین پر بیٹھ کر انہیں رہنمائی کرتا، مریخ کے مدار کے جب چکر لانے والے جہاز کے ساتھ گفتگو کرتا۔ یہ مادی انسان اگر ایک زندگی میں اپنے جسم اور عقل کی قوتوں کو فروغ دے تو کائنات عرض و سما کی کوئی حیثیت اس کے سامنے باقی نہیں رہتی۔ لیکن یہ وہ جسم ہے جس جسم کی اپنی زندگی روح کے باعث ہے، اور اگر وہی انسان اس زندگی میں اس روح کو تقویت پہنچائے، روح کو ترقی دے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ان تمام مادی ترقیوں سے بڑھ کر ایک روحانی انسان چشم زدن میں کائنات کی وسعتوں کو کیوں نہ چھینے گا؟ پھر مدینے میں بیٹھ کر وہ روحانی انسان یا ساریت الجمل کہہ کر ملک نہامت میں لڑنے والے لشکر کو آواز کیوں نہ پہنچائے گا؟
پھر لوہے محفوظ پر چلتی ہوئی کرم کی آواز وہ روحانی انسان مدینے کی سرزمین میں ٹونا سنے گا، پھر وہ آسمان پہ چمکنے والے چاند کا سینہ وہ روحانی انسان ایک انگلی کے اشارے سے ٹونا چیزے گا، پھر ڈوبے ہوئے سورج کو وہ روحانی انسان ایک انگلی کے اشارے سے واپس کرنا پڑتا ہے۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ ایک زندگی کی برکات، ایک زندگی کی تاثیرات۔ اور اگر یہ ایک زندگی اپنی تمام تاثیرات سمیت خدا کی راہ میں کہتی جائے تو خدا اس کیسی تک زندگی ادا کرتا ہے۔ تو فرمائیے پھر اس شہید کی زندگی کے تصرفات کا عالم کیا ہوگا؟ پھر اس شہید کی زندگی جسمانی اور برزخی زندگی کے مظاہر کا عالم کیا ہوگا؟ اس زندگی کا ایک رخ ذرا واضح کرنے کے لیے آپ کو ایک عجیب تاریخی واقعہ عرض کرتا ہوں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے زمانے میں قبیلہ کرد کے ایک فرد تھے بابا محمد ایوب کردی، وہ صلیبی جنگوں میں سلطان صلاح الدین ایوبی کے ساتھ جہاد کرتے کرتے شہید ہو گئے۔ اور کرد قبیلہ ڈاکوؤں چوروں لٹیروں کا قبیلہ تھا، لیکن یہ مرد حق، یہ ولی کامل جامع شہادت جب نوش فرما چکے تو دمشق شہر میں ایک پہاڑ ہے جبل قاصیون، اس جبل قاصیون کے دامن میں اکراد کا محلہ ہے، کردوں کا محلہ ہے۔ شیخ اکبر کی جامع مسجد کے قریب جبل قاصیون کے دامن میں اس بزرگ شیخ محمد ایوب کردی علیہ رحمت کا مزار، وہ شہید تھے صلیبی جنگوں کے، خلافت عثمانیہ کے دور میں رفت پاشا ترکیوں کا ایک گورنر دمشق میں متعین ہوا، اس نے اہم تاریخی مقامات پہ دورہ رکھا، وہاں کے مقامی آفیسر انہیں بابا ایوب کردی کے مزار پہ لے گئے، وہ مزار کے قدموں کی جانب کھڑا تھا اور مقامی آفیسر اس گورنر کو تعارف کرا رہے تھے کہ یہ حضرت ایوب کردی علیہ رحمت بہت کامل ولی اللہ تھے اور صلیبی جنگوں کے شہید۔ بس اتنی بات ہوئی، اس نے کہا کہ تم لوگ ہر کس و ناقص کو ولی بنا دیتے ہو، شہید بنا دیتے ہو، یہ تو ڈاکو تھے، یہ لٹیرے تھے، یہ چور تھے، ان ڈاکوؤں لٹیروں اور چوروں میں ولی کہاں سے آ گیا؟ بس اس کا اتنا کچھ کہنا تھا کہ حضرت ایوب کردی کا مزار پانچی کی جانب سے پھٹ گیا، ایک قدم نمودار ہوا جو اس کے پیٹ میں لگا اسی جگہ گر کے مر گیا۔ لاکھوں کوششوں کے باوجود حضرت ایوب کردی کا پاؤں واپس مزار میں نہ جا سکا، انہوں نے مجبور ہو کر اس مزار میں توسیع کی، ایک چھوٹی سی قبر آگے بڑھائی اور روئی کے ساتھ پنڈلی تک پاؤں کو ڈھانپ دیا، ٹخنے اور پاؤں آج بھی اسی طرح ننگا ہے، اس کے اندر ٹیوب لائٹ موجود ہے، لوگ جا کر دیکھتے 700 سال گزر جانے کے باوجود آج بھی اس پاؤں کے رگ و ریشے میں خون سرایت کرتے دکھائی دیتا، اور کئی غیر مسلم ڈاکٹر اس تازہ رگ و ریشے میں چلنے والے خون کی سرکولیشن کو دیکھ کر مسلمان ہو گئے۔ اس لیے کہ شہید نہ صرف برزخی زندگی کا مالک ہے، اللہ کی ذات اسے مرنے کے بعد تر و تازگی جسم کی بھی عطا کرتی ہے اور خون کی سرکولیشن بھی عطا کرتی ہے، برزخی زندگی بھی ملتی ہے اور یہی جسمانی زندگی ملتی ہے۔ بغداد سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر، 13-14 کلومیٹر کے فاصلے پر یا 30 کلومیٹر کے فاصلے پر سلمان پاک ایک جگہ ہے، جاگرت سلمان فارسی علیہ رحمت کا مزار ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور کے صحابی تھے، ان کے مزار کے قریب حضور کے دو صحابہ کے مزارات ہیں، حضرت حذیفہ یمانی اور حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دو صحابہ سیدنا فاروق اعظم کے زمانے میں حضرت خالد بن ولید کی معیت میں مدائن شہر کے ساتھ جنگ کرتے کرتے شہید ہو گئے تھے، آج سے 1300 سال پہلے یہ دو صحابی شہید ہو گئے، مدائن کی جگہ پر ان کے مزارات تعمیر ہو رہے ہیں،
وہی فوجی لباس تھا، اسی حال میں انہیں دفن کر دیا گیا۔ آج سے چند سال پہلے 1932 عیسوی میں، ٹھیک 50 سال پہلے، دریائے دجلہ میں طغیانی آئی، اتنا بڑا سیلاب آیا کہ اس نے ان کے مزارات کے لوح کو اتار دیا، ان کے تعویذات کو گرا دیا، اور اتنی سیلاب کی طغیانی تھی کہ ان کے مقدس جسم ان کی لہدوں سے اوپر اٹھ کر زمین پر بلند ہوئے۔ شاہ فیصل کا زمانہ تھا، وہ ہزاروں لوگوں کے ہمراہ حضرت حذیفہ یمانی اور عبداللہ بن جعفر کے مزارات پر گیا، اور یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ 1300 سال پہلے شہید ہونے والے صحابی اسی طرح زندہ ہے، ان کے جسم تر و تازہ ہے، ان کے لباس کو بھی 1300 سال گزر جانے کے باوجود مٹی نہ کھا۔ انہوں نے چاہا کہ ان کے جسم پر لگی ہوئی مٹی کو ہٹائے اور پھر سے غسل دے کر ان کا جنازہ پڑے، تو جب انہوں نے مٹی کو ہٹایا، رگڑا، تو تلوار کے جو زخم اس جہاد میں انہیں لگے تھے، ان زخموں کا خون پھر سے جسم سے بہنا شروع۔ غسل کے وقت ان کے اجساد مقدسہ سے خون بہنا شروع ہو گیا۔ انہوں نے انہی کپڑوں میں پھر نماز جنازہ ادا کی۔ عراق کی حکومت نے 21 توپوں کی سلامی دی اور نماز جنازہ ادا کر کے ان کے اجساد مقدسہ کو وہاں سے منتقل کر کے سلمان پاک میں پھر سے مشہور کر دیا، اور ہزاروں کی تعداد میں غیر مسلم ان کے اجساد کی 1300 سال کے بعد زندگی دیکھ کر مسلمان ہو گئے۔ ان کے جسم کی تر و تازگی قائم دائم تھی، ابل جسم تو برقرار، ان کے جسم سے مس ہونے والا کپڑا بھی 1300 سال گزر جانے کے بعد پھٹ نہ سکا، اور خون بھی اسی طرح ان کے جسم سے بہنا شروع ہو گیا جس طرح کسی تازہ شہید اور زخمی کا خون بہتا۔ میں نے 2 تاریخی واقعات اس لیے عرض کیے کہ دونوں کی شہادتیں اس وقت منصہ شہود پر موجود ہیں۔ بقیہ گفتگو اسی موضوع سے متعلق انشاءاللہ آئندہ جمعہ میں ہوگی، انتہائی اہم موضوع ہے، لیکن اتنی بات یہ نشین کر لیجئے کہ اللہ کی ذات اپنے اس بندے کی ایک زندگی کے عوض اسے کئی زندگیوں کی دولت سے نوازتی ہے، جو بندہ وہ زندگی اپنے کسی مفاد کے لیے نہیں بلکہ خدا کی رضا کے لیے قربان کر دیتا، اس لیے کہ خدا کی ذات کسی کے نیک عمل کو ضائع نہیں کرتی، کسی کے احسان کو بدلا چکائے بغیر رائے گاہ نہیں جانے دیتی، اور اللہ رب العزت کا احسان کا بہتر احسان کی صورت میں بدلا چکانا یہی فلسفہ ہے شہداء کا۔ وما علینا الا البلاغ۔